नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह दुखान मक्की सूरत है और दुखान के माने होते हैं धुआं। धुआं यानी स्मोक। ठीक है, ये भी सूरा क्या है, हवामीम में से ही है। जैसे हमारे 7 हवामीम है एक साथ, हामीम से जो शुरू होते हैं सूरे, ठीक है, जो मग़ज़ है, लुब है कुरान का, तो इसका भी मज़मून उसी तरह है जो दूसरे हवामीम का था। ठीक है, आखिरत, तौहीद, रिसालत, फिर दावत की बात भी, राइट। और ये सूरत कब नाजिल हुई थी इसका कुछ खास रिवायत से नहीं मिलता है, राइट। लेकिन मज़ामीन अगर इसके गौर करेंगे मज़मून का, तो इसका मज़मून भी पिछली जो सूरत है सूरह ज़ुख़रुफ़, उसी अंदाज वाला है, उसी से मिलता जुलता है। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम। हामीम हुरूफ़ मुक़त्तआत। ओके, अल्लाह ताला के सिवा किसी को इसके माने पता नहीं। वल किताबिल मुबीन, वाव क़स्मिया है, कसम है किताब की, और वो किताब कैसी है, उसकी सिफत आ रही है अल मुबीन, यानी मुबीन है, वाज़े है। मुबीन लाजिम भी होता है, मुतादी भी होता है। ठीक है, यानी खुद भी वाज़े है ना, समझनी आसान है, और दूसरी चीज़ों को भी खोलकर बयान करती है। ठीक है, और ये किताब इस बात का सबूत भी है कि अल्लाह ताला ने इसको भेजा है, वाज़े है एकदम। ठीक है, और यहाँ पर हम जनरली देखते हैं ना, जब हुरूफ़ मुक़त्तआत आते हैं उसके बाद किताब का ज़िक्र आता है, तो वही यहाँ पे भी किताब ही के बारे में है। और वो किताब कैसी है, मुबीन है, एकदम वाज़ेह है। कब नाज़िल हुई है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन। इन्ना बेशक हमने, अंज़लनाहु हमने नाज़िल किया, हु उसको, किसको, किताब को। देखिए इन्ना में भी ताकीद भी है, ना भी है, हम है। अंज़लना में भी हम है, यानी हम ही है इस किताब को नाज़िल करने वाले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद से नहीं कहा है, या किसी और से नहीं सीख के बता रहे हैं, जैसे अहले मक्का इल्ज़ाम लगाते थे, बल्कि ये किताब को भेजने वाले हम ही हैं, हमने उतारा है इसको। ठीक है, कब उतारा, फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, लैल मुबारक रात में। ठीक है, मुबारक रात में यानी बरकत वाली रात में। और ये बरकतों वाली रात कौन सी है, ये वही रात है जिसको सूरह क़द्र भी सूरह क़द्र में कहा गया है ना, लैलतुल क़द्र। ठीक है, तो ये वही रात है। जैसे अल्लाह ताला सूरह बकरा में भी फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं, शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान। रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान उतारा गया। और फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, बिलाशुबा हमने इसे क़द्र की रात में उतारा। ठीक है, तो ये जो है ये बात ये एकदम पक्की है कि इसको लैलतुल क़द्र में ही उतारा गया है। और इसके उतारने वाले कौन है, अल्लाह ताला। अल्लाह ताला ने ये कसम खाकर ये बात बता रहे हैं कि ये कलाम जो है, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम नहीं है, बल्कि इसके नाजिल करने वाले हम हैं, और वो बड़ी ही खैर व बरकत वाली रात में हमने उसको उतारा है। ठीक है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र। ठीक है, तो यहाँ पर एक तो लैलतिन मुबारकतिन वर्ड आया है, सूरह क़द्र में, लैलतिल क़द्र आया है, सूरह बकरा में शहरु रमज़ान आया है। ठीक है, ये तीनों एक ही रात के लिए आए हैं, जो कि रमज़ान की आखिरी रातों में से कोई एक रात थी। ठीक है, तो कुरान पाक 23 साल में नाज़िल हुआ है। ठीक है, अंज़लना के माने क्या होते हैं, अंज़ला युनज़िलु इंज़ालन, इंज़ाल के माने होते, हाँ, बाबिफ़ाल में पूरा का पूरा एकदम नाज़िल हो जाना। ठीक है, तंज़ील में क्या होता है, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु, तंज़ील में आहिस्ता-आहिस्ता उतरना। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप। तो अब ये कैसे है कि ये अंज़ल ना आया यहाँ पे, यानी एक बार ही उतारा, कुरान तो 23 साल में उतरा है। तो कुरान दरअसल क्या है, 2 स्टेजेस में नाज़िल हुआ है। ठीक है, 2 मराहिल हैं इसके। पहला मरहला जो है, लौह महफूज से आसमाने दुनिया तक,
ٹھیک ہے. آسمان دنیا پر جو پلیس ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ بیت العزت. ابن عباس رضی اللہ عنہ کی یہ روایت ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے یہ روایت کیا ہے کہ لوح محفوظ میں سے ایک دم پورا قرآن بیت العزت پر لایا گیا. ٹھیک ہے. یعنی دنیا کا جو آسمان ہے وہاں پر، وہاں کے پلیس تک لایا گیا. اور پھر دوسرا مرحلہ کیا ہے اس میں کہ آسمان دنیا سے پھر قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا. کس طرح سے؟ 23 سال تک. ٹھیک ہے. تو اس لیے انزلنا بھی کریکٹ ہے، تنزیل بھی کریکٹ ہے. ٹھیک ہے. تنزیل آہستہ آہستہ پھر آسمان دنیا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اترا. ٹھیک ہے. تو یہ دو سٹیجز میں اس طرح سے قرآن نازل کیا ہے اللہ تعالیٰ نے. ٹھیک ہے. تو یہ رات وہی رات تھی جس میں قرآن نازل ہوا. اور کیوں بھیجا اللہ تعالیٰ نے؟ انا کننا منذرین، انا بے شک ہم، کننا ہم تھے، منذرین ڈرانے والے، متنبع کرنے والے. بے شک ہم ڈرانے والے ہیں اس کے. ٹھیک ہے. منذر ڈرانے والا، انذر ینذر انذارا فہو منذر ڈرانے والے. ڈرانے والے مطلب کیا؟ انذار کرنے والے مطلب خبردار کرنے والے. ٹھیک ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل کیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پہلے سے ہی بتا دیا کہ کیا ہونے والا ہے قیامت میں، جہنم میں کیسے لوگ ہوں گے، کیا باتیں کریں گے، جنت میں کیسے لوگ ہوں گے، ان کی گفتگو کیسی ہوگی. دیکھیے یہ کتنا بڑا احسان ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ہم کو بتا دیا کہ جیسے آپ کو پتا ہوگا کہ ہر پلانٹ پہ الگ الگ ٹائم ہوتا ہے. رائٹ. جیسے کچھ پلانٹس میں ابھی جو ہونے والا ہے وہ پلانٹس پہ ہو چکا ہے، کچھ پلانٹس میں مطلب فیوچر میں ہے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے ہم کو جو اللہ تعالیٰ کے پاس جو جنت دوزخ ہے وہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے ہم کو بتا دیے کہ یہ سب چیزیں ہونے والی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہماری تقدیریں لکھ دی ہے. تو یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو پہلے سے ہی وارننگ دے رہے ہیں. جیسے کہیں پر فلڈ آ رہا ہے تو پہلے سے وارننگ دیتے ہیں نا کہ دیکھو بہت بڑا فلڈ آنے والا ہے، آپ ویکیٹ کر دو، نکل جاؤ یہاں سے. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ وارننگ ہوتی ہے. وارننگ کیا ہوتی ہے؟ انذار کرنا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں بے شک ہم انذار کرنے والے ہیں، ہم ڈرانے والے ہیں. کس سے؟ قیامت کی ہولناکیوں سے، جہنم سے. بچاؤ اپنے آپ کو. تو یہ اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے کہ اللہ نے ہمیں پہلے سے ہی سب کچھ بتا دیا. ٹھیک ہے. اب اگر کوئی ضدی ہے، ہر دھرم ہے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ ہم کو کوئی فرق نہیں پڑتا، بتائے تو بتائے. ٹھیک ہے. فلڈ آئے تو آئے، ہم کو کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم اتنی بڑی بلڈنگ میں ہیں، چھت پہ چلے جائیں گے، یہ کریں گے. تو پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ اپنا ہی نقصان کرتے ہیں. رائٹ. تو آج جو قرآن ہمارے پاس ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے بڑی برکت والی رات میں نازل کیا ہے. اور یہ رات برکتوں والی کیوں ہے؟ برکت کے معنی میں آپ کو بتائی تھی نا کیا ہے؟ استخراج الخیر اور الزیادت فی الخیر، یعنی خیر میں زیادہ بھی اور اس سے خیر بھی پھوٹتی ہے، خیر نکلتی ہے. ٹھیک ہے. اس میں ہر طرح کی خیر ہے. اسی لیے کہا گیا نا کہ اس رات کو تلاش کرو، اس میں قیام کرو، برکتوں والی رات ہے. تو اس رات میں اللہ تعالیٰ نے حقیقت میں انسانیت پر کیا کیا ہے؟ احسان، بہت بڑا احسان کیا ہے. اس رات میں فرشتے اترتے ہیں. یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اس کی برکتیں بہت زیادہ ہیں. مبارکتن. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صاحب منذر ہے، منذرین. ٹھیک ہے. تو وقت آنے سے پہلے مصیبتوں سے آگاہ کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. بچا لو اپنے آپ کو. اور یہ کتاب کس کو فائدہ دیتی ہے؟ جو خود کو بدلنا چاہتا ہے. آگے کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ فیہا یفرق کل امر حکیم. فیہا اس میں، کس میں؟ ہا کی ضمیر رات کی طرف جائے، لیلا، لیلتن مونس. اس میں یفرقو، یفرقو کا ورڈ فرقہ سے ہے. ٹھیک ہے. امام راضی کہتے ہیں یفرقو بمعنی یفصلو، یفصلو فصلہ یفصلو. اوکے. تفصیل یعنی فیصلہ کرنا بھی آتا ہے، تفصیل سے بیان کرنا. ٹھیک ہے. تو فصلہ اور فرقہ سیم معنی ہے. ٹھیک ہے. فصلہ یفصل تفصیلا، فرق یفرق تفریقا. فصلہ کے بھی معنی ہوتے ہیں الگ کرنا، اور فیصلہ کرنے کے بھی آتے ہیں. فرقہ کے بھی معنی الگ کرنا، جدا کرنا، اور
فیصلہ کرنا. تو یہاں پہ کیا میننگ ہے؟ فیصلہ کرنا. ٹھیک ہے، مجہول کا صیغہ ہے، مضارع مجہول. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ فیہا، اس میں یعنی اس رات میں، یفرقو کلو امرن حکیم، اس میں فیصلہ کیا جاتا ہے ہر کام کا. حکیم محکم مضبوط. حکیم کے معنی پختہ کے بھی آتے ہیں، محکم کے بھی آتے ہیں. ٹھیک ہے، جس میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوتی. right؟ اور حکمت پر بھی مبنی، یعنی باحکمت. right؟ یعنی اس رات میں ہوتا کیا ہے؟ اس میں فیصلے کر دیے جاتے ہیں، ملائکہ کے سپرد کر دیا جاتا ہے تمام کام. اوکے. اور حکیم کے معنی حکمت، کیونکہ اللہ کا ہر کام باحکمت ہوتا ہے. right؟ اور اسی طرح حکیم کے معنی کیا لکھیں گے؟ مضبوط، پختہ. ایسی کتاب اللہ تعالیٰ نے اتاری جس میں تبدیلی، چینج ہو ہی نہیں سکتا. right؟ اور اسی رات کے بارے میں صحیح روایت سے یہ بات ملتی ہے کہ لیلۃ القدر ہی وہ رات ہے جس میں تقدیروں کے فیصلے ہوتے ہیں 1 سال تک کے. کس نے مرنا ہے، کس نے جینا ہے، ہاں، پتے کب جھڑنا ہے، پتے کب لگنا ہے، ہاں، سب کام رمضان کے لیلۃ القدر کی رات میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہاں کیا کہا؟ کلو امرن حکیم. اور سورہ قدر میں کیا کہا ہے؟ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر. تو دونوں کا مطلب یہی ہے کہ اس رات میں پورے سال کے معاملات کا فیصلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. دیکھیے، اس رات میں نہ صرف یہ کہ افراد کے فیصلے ہوتے ہیں، لوگوں کے فیصلے ہوتے ہیں، یعنی کس کو جینا ہے، کس کو مرنا ہے، کس کو کتنا رزق ملنا ہے، بلکہ اس رات میں اقوام کے بھی فیصلے ہوتے ہیں. یعنی کون سی قوم اس سال ڈوبے گی، کس کا تختہ الٹا جائے گا، کس کو عروج ملے گا. ملکوں کی قسمتوں کے فیصلے، آرگنائزیشنز کے فیصلے، گروہوں کے فیصلے، مسجدوں کے فیصلے، مدرسوں کے فیصلے اس ایک رات میں ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو دفتر پکڑا دیتے ہیں کہ جاؤ، اس کے اندر جو کچھ لکھا ہے اس پر عمل کرو. تو گویا ایک طرح سے قانون پاس ہو جاتا ہے، پھر اس پر عمل درآمد کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ فیہا یفرق کل امر حکیم. ٹھیک ہے، یعنی یہ جو ہے یہ فیصلوں کی رات ہے. دیکھیے، یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ 15 شعبان کو یہ سب ہوتا ہے، تقدیر کے فیصلے نافذ ہوتے ہیں، 15 شعبان نہیں بلکہ وہ رمضان کی یہ رات ہے جس میں قرآن نازل ہوا اور فیصلے اترتے ہیں. اب دیکھیے، قرآن سے پتہ چل رہا ہے کیسی من گھڑت اور ہمارے پاس بدعت موجود ہے نا. تو یہ رمضان کی لیلۃ القدر کی رات ہے. انسان کے سال بھر کے فیصلوں کا لوح محفوظ سے نقل کر کے فرشتوں کو دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے. ٹھیک ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر چیز تقدیر سے وابستہ ہے، یہاں تک کہ فہم و فراست بھی، سمجھ بوجھ بھی اور بے بسی بھی. تقدیر پر ایمان کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا. تقدیر کا انکار انسان کو جہنم میں پہنچا دیتا ہے. تو یہ ہمارے ایمان اور بیسک عقیدے کا ایک حصہ ہے، اس کا درست ہونا بھی ضروری ہے. تو کیا کہا ہے؟ فیہا یفرق کل امر حکیم، اس میں فیصلہ کیا جاتا ہے ہر کام کا جو ایک دم حکمت پر مبنی ہے، حکیم ہے، پختہ ہے. آگے کہا جا رہا ہے امرن، اور وہ کام کیسے ہوتے ہیں؟ ایک دم ایک حکم ہوتا ہے. ٹھیک ہے. من اندنا، کہاں سے؟ ہمارے پاس سے. ٹھیک ہے، خاص ہمارے پاس سے وہ حکم ہوتا ہے. انا کننا مرسلین، بے شک ہم ہی ہیں مرسلین، اس کو ہم ہی ہیں بھیجنے والے. ٹھیک ہے، یعنی بے شک ہم ہی رسول بھیجنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ امرن من اندنا، ہر کام ہماری ہی جانب سے ہو کر نکلتا ہے، ہم ہوتے ہیں اس کو نازل کرنے والے. اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پر بہترین طریقے سے عمل کیا جاتا ہے، کوئی اللہ کے حکم کو چھوڑ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ کی بات پتھر کی لکیر سے بھی بڑی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. پھر اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ انا کننا مرسلین، یعنی ہم ہی اس کتاب اور رسول کو بھیجنے والے ہیں. یعنی
جو اہل مکہ اعتراض کرتے تھے، ٹھیک ہے، ان کی سب سے بڑی پریشانی کیا تھی؟ ان کی آزمائش یہی ہو رہی تھی نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں تو ہر گھر میں ایک طرح سے جھگڑا شروع ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، کس میں؟ میاں بیوی میں، باپ بیٹے میں، ماں بیٹے میں، ہے نا، ہر ایک ایک دوسرے کے لیے آزمائش بن گئے ہیں. right؟ تو وہ کیا سمجھتے تھے کہ مطلب کس طرح سے اس کو ختم کیا جائے، مانتے ہی نہیں تھے نا. اور کیا الزام لگاتے تھے؟ جب نہیں ماننا ہے تو پھر انسان کیا کرتا ہے؟ اس کو ایکسکیوزز ڈھونڈتا ہے کہ کس طرح سے اس کو ریجیکٹ کرے. تو کہتے تھے ایک رومی غلام آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پڑھا کے جاتا ہے، ٹھیک ہے، خود سے گھڑ لیتے ہیں، اس طرح کے الزامات لگاتے تھے. تو اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہے ہیں انا کننا مرسلین، بے شک ہم ہی ہیں اس کے بھیجنے والے. کس کو؟ رسولوں کو، قرآن کو. right؟ پھر آگے کہا جا رہا ہے رحمتم من ربکا، بطور رحمت، من ربکا، تیرے رب کی طرف سے. یہ رحمت ہے تیرے رب کی طرف سے، یہ اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے، نعمت ہے کہ اس نے سارے فیصلے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں اور لوگوں کو ہدایت کے لیے وقتاً فوقتاً انبیاء پیغمبر کو بھیجتے رہتے ہیں، کتب بھیجتے رہتے ہیں. یہ بھی دراصل اس کی رحمت کا تقاضا ہے. الرحمن علم القرآن. اور پھر اللہ کی قدرت سے جس پر وہ جو عنایت کرنا چاہتا ہے اسے کوئی روک نہیں سکتا. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ رحمتم من ربکا، رحمت ہے تیرے رب کی طرف سے. انہ هو السمیع العلیم، بے شک وہی، وہ ہوا میں بھی ہے اور ہوا یعنی وہی ہے، اللہ تعالیٰ ہی ہے السمیع العلیم. کیسا ہے؟ بہت زیادہ سننے والا اور العلیم جاننے والا، یعنی لوگوں کی دعائیں سنتا ہے، لوگوں کے حال کو جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ السمیع العلیم ہے. خلاصہ کیا ہے ان آیات کا؟ کہ ہمیں پھر ہر طرح کی امید اور لو اسی سے لگانی چاہیے، کیونکہ ساری قدرت طاقت اسی کے ہاتھ میں ہے. اس کی رحمت کے آثار کہاں سے نظر آتے ہیں؟ اس کی رحمت کہاں سے نظر آتی ہے؟ اس کتاب کے نزول سے، کہ اس نے بندوں کی ہدایت کے لیے اس دنیا میں، آخرت میں عمدہ زندگی گزارنے کے لیے انسانوں کو رہنمائی عطا کی. تو جو رب اپنے بندے پر ایسی رحمت فرمانے والا ہے، اسی رب کا حق ہے کہ اس کی عبادت کی جائے اور اسی سے مانگا جائے. کیوں؟ کیونکہ وہ دعاؤں کو سنتا ہے. انہ هو السمیع العلیم، اور ہمارے حالات کو جانتا ہے. جو ہم دیکھیے سمیع جو ہے نا، جو ہم بولتے ہیں وہ، علیم جو ہے ہم جو نہیں بولتے ہیں، جو دل میں رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ جو تم بولتے ہو اس کو بھی سنتا ہے اور جو تم نہیں بولتے اس کو بھی جانتا ہے. سمیع علیم. رب السماوات والارض، وہ رب کیسا ہے؟ رب ہے آسمانوں اور زمین کا. رب میں کیا آتا ہے؟ رب میں تین چیزیں آتی ہیں: خالق، مالک، مدبر. خالق ہے، پیدا کرنے والا ہے، مالک ہے، ہر چیز کا مالک ہے، اونر ہے، اور مدبر ہے، اللہ تعالیٰ نے پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیا، ان کی پلاننگ بھی کی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی تدبیر بھی کی ہے، ان کو رزق بھی کھلاتا ہے، نہ صرف انسانوں کو بلکہ پرندوں کو، جانداروں کو، سب کو، جتنے منہ ہیں اس کائنات پر سب کو. رب السماوات والارض وما بینہما، رب ہے آسمانوں اور زمین کا اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے. ہر چیز اس میں آ گئی ہے، آسمان ساتھ، پھر زمین، تو سب چیزیں اس میں، پوری کائنات اس میں آ گئی ہے. تو تمام چیزوں کا اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ رب ہے. ان کنتم موقنین، اگر ہو تم یقین رکھنے والے، یقین کرنے والے. ہے ہم کو یقین؟ کیا ہم مانتے کہ رب آسمان اور زمین کا ہے اور ان دونوں کے درمیان جو چیزیں ہیں سب کا رب ہے؟ اچھا، ان دونوں کے درمیان، آسمان اور زمین کے درمیان بہت ساری چیزیں ہیں جس کو ہم سمجھتے ہیں ہم اس کے مالک ہیں. جیسے گھر، گھر کے اونر ہم ہیں، ہاں، لیکن ہم کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے ٹیمپرری تو ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہی وارث ہے ان تمام چیزوں کا، اللہ تعالیٰ ہی رب ہے. تو یہ جو کہنا ہے نا کہ میں مالک ہوں، میری پراپرٹی ہے، یہ دراصل انسان کو تکبر کی طرف لے جاتا ہے. اگر ہم اس کو اس طرح سے چینج کر دیں، ٹھیک ہے، اللہ نے دیا ہے،
تو دیکھیے تکبر آئے گا ہی نہیں، اس میں آپ کا کمال آئے گا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا نا کہ دیکھو بندہ مطلب ایک طرح سے اعتراف کر رہا ہے کہ یہ نعمت ہے اس کو اللہ نے دی ہے. تو ہم اس طرح سے اپنے جو جو جملے ہیں نا، ہم جو بے کیا سوچے سمجھے بولتے ہیں نا، اس کو تھوڑا سا ہم نے چینج کر دینا ہے، تبدیل کرنا ہے. اللہ نے دیا ہے، ٹھیک ہے. ماشاء اللہ آپ کی صحت بہت اچھی ہے، اللہ نے دیا ہے، ٹھیک ہے. جو کچھ بھی ہے ھذا من فضل ربی، تو رب ہے آسمان اور زمین کا، وما بینہما ان کنتم موقنین، اگر ہو تم یقین رکھنے والے. یقین ضروری ہے. لا الہ الا ہوا یحیی و یمیت، لا نہیں، الہ کوئی الہ، لا نفی جنس، کوئی بھی الہ نہیں ہے، پوری جنس کی نفی کرتا ہے. الا مگر ہوا یعنی اللہ تعالیٰ وہی ہے. وہ یحیی وہ زندہ کرتا ہے، وہ یمیت اور موت دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے جو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے. زندگی اور موت دینا اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک ہے. یہ بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی کیا کہیں گے صفات میں سے ایک صفت ہے. حیو ہے اللہ تعالیٰ، زندہ کرتا ہے. کوئی کسی کو زندہ کرتا ہے؟ دنیا میں اتنی ٹیکنالوجی واسٹ ہو گئی ہے، کسی نے میں زندہ کرتا ہوں یہ مردے کو کیا ہے؟ نہیں. تو اللہ ہی ہے جو زندہ کرتا ہے، وہ یمیت اور موت بھی دیتا ہے، ٹھیک ہے. موت بھی انسان کی تبھی آتی ہے جب اس کا لکھا ہوا ہے. کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے نا کہ ایک دم پاس سے ایک دم ٹرک گزر جاتا ہے یا کار گزر جاتی ہے اتنی اسپیڈ میں، ہے نا؟ تو کون بچاتا ہے؟ ابھی وقت نہیں آیا ہے. اب دیکھیے میں آپ کو ایک بار اس سے پہلے بھی بتائی تھی نا، ایک نرس جو تھی وہ جہاں پر ایسے مریض جن کا بس اب انتقال ہونے والا ہے، ٹھیک ہے، وہاں پر وہ ایک طرح سے وہ نرس کام کرتی تھی. تو وہ کہتی ہے کہ میں روز ایکسپیرئنس کرتی ہوں، مطلب اس کو روز جو اچھی روح ہوتی ہے، جو اچھے لوگ ہوتے ہیں، تو ان کا کیسے ہوتا ہے، ان کا کفن، ان کا سامان جنت سے آتا ہے، خوشبو آتی ہے، رائٹ. تو وہ کہتی ہے کہ مجھے کئی بار ایسا ایکسپیرئنس ہوا کہ میرے اس وارڈ میں خوشبو آئی ہے، مطلب ایک ایسا پرفیوم جو میں نے کبھی نہیں اسمیل کیا، اور پھر آتی ہے تھوڑی دیر کے بعد چلی جاتی ہے، right؟ تو اب وہ جو جو ملک الموت ہے، روح قبض کرنے والے فرشتے ہیں، اب اتنے سارے مریض ہیں، ٹھیک ہے، وہ نرس بھی موجود ہے، تو وہ نرس کی کیوں نہیں روح قبض کر کے لے جاتے؟ بازو میں ہی ہے سب کچھ، ایک دم بہت سارے فرشتے ہوتے ہیں نا، تو وہ اس کی ہی کیوں لے کے جاتے ہیں جس کا مطلب لے جانا ہے ان کو، کیونکہ یہ لکھا ہوا ہے. یومی تو وہی موت دیتا ہے. ابھی تمہارا وقت نہیں آیا نرس، ابھی اس کا وقت آیا ہے. تو ہوا یحیی و یمیت، وہی زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا بھی ہے. ربکم تمہارا رب ہے، تم مانو یا نہ مانو تمہارا بھی رب ہے. وہ رب آبائکم الاولین، اور رب ہے تمہارے آبا و اجداد کا، اولین جو پہلے گزر چکے، یعنی تمہارے جو باپ دادا ہے ان کا بھی رب ہے، ٹھیک ہے. تمہارا رب بھی اور تمہارے باپ دادا کا بھی جو گزر چکے ہیں، سب کا رب وہی ہے. بل ہم فی شکن یلعبون، بلکہ ہم وہ سب فی شکن شک میں ہے، وہ سب یعنی کفار، یعنی جن کو یقین نہیں ہے، وہ سب کیا ہے، شک میں ہے. یلعبون، اور وہ کیا ہے، وہ کھیل رہے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی کفار کو یقین نہیں ہے بلکہ وہ شک و شبے میں پڑے ہیں اور کھیل رہے ہیں. یلعبون جو ہے نا، یعنی شک کرتے ہیں، right؟ اس حقیقت پر، کس حقیقت پر؟ اللہ پر، کتاب پر، آخرت پر، سب پر ان کو شک ہے، right؟ تو اور یہ کھیل رہے ہیں، یلعبون جو ہے نا، اس کا میننگ کیا ہے، یعنی کھیل رہے ہیں مطلب کیا ہے، بے فکر زندگی گزار رہے ہیں. دیکھیے کھیلنے سے مراد یہاں پہ یہ نہیں کہ کوئی خاص ٹورنامنٹ کھیل رہے ہیں یا کوئی گیم کھیل رہے ہیں، بلکہ اس سے مراد دنیا کے جو کام کاج ہیں وہ کھیل رہے ہیں. دنیا کے کام کاج کھیل کیوں کہلاتے ہیں؟ آپ دیکھیے کہ ہم اپنی زندگی کے روزمرہ کے جو بھی کام کرتے ہیں، مثلا ابھی تک آپ کی زندگی میں کیا کچھ کر چکے ہیں؟ شادی سے پہلے آپ کہاں تھے؟ شادی کے بعد آپ کہاں رہ رہے ہیں؟
कौन कौन से घर आपने तब्दील किए हैं, क्या क्या चीजें आपने जमा की हैं, वो सारे काम जो अपने अपने वक्त में बहुत अहम थे, जरूरी थे, और जिन पर आपने अपनी जिंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा भी लगाया, हाँ, उन सब चीजों का क्या हुआ? अब आप देखिए, एक वक़्त होता है ना कि इंसान ये चीज़ भी सँभाल रहा है, वो चीज़ भी सँभाल रहा है, उसको भी समेट रहा है, उसको अलमारी में रख रहा है, उसको ड्रॉवर में रख रहा है, उसको डिब्बे में रख रहा है, पैक कर रहा है, हाँ, वहाँ बंद कर रहा है। सारा दिन चीज़ें निकल रही हैं, रखी जा रही हैं, समेटी जा रही हैं, हाँ, फिर शिफ्टिंग हो रही है, पैकिंग हो रही है, अनपैकिंग हो रही है। हुँ, उनमें से कितनी चीज़ें ऐसी होंगी जिनको कभी भी इस्तेमाल नहीं किया होगा, है ना? कितनी चीज़ें होंगी आपकी, आप खुद देखिए आपकी अलमारी में या कुछ जहाँ भी आप रखते हैं, कितनी चीज़ें ऐसी हैं जिनको आपने कभी भी इस्तेमाल नहीं किया। बस वो एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह क्या हो रही है, घूमती फिर रही है। ऐसी चीज़ें हम सबको पता है, तो वो क्या है? ऐसी चीज़ें जिनसे हमारी ज़िंदगी का कोई नफ़ा-नुकसान वाबस्ता नहीं, तो उनको उठाना, रखना, बंद करना, ये खेल नहीं है तो क्या है? देखिए, ज़रूरियात अपनी जगह है, ठीक है? आपको खाना भी है, आपको पकाना भी है, हुँ? खाना पकाना खेल नहीं हो सकता, ठीक है? वो तो एक अहम काम है। इसी तरह आपको पहनना है, धोना है, नहाना है, ज़रूरियात है ये सब कुछ, ठीक है? ज़रूरियात जो पूरी करनी है, वो तो करनी है। लेकिन उन कामों को क्या कहेंगे कि जिसमें ना दीन का फ़ायदा है, ना दुनिया का फ़ायदा है, सिर्फ़ एक दिल की राहत है, लज़्ज़त है, दिल का सुकून। किसी ने कोई मशग़ला अपनाया हुआ है, किसी ने कोई अगर पलट कर अपनी ज़िंदगी को अगर हम देखेंगे, तो क्या नज़र आता है? खेल नज़र आता है। तो यहाँ दुनियावी ज़िंदगी के ऐसे बेकार काम-काज, हुँ, जिनका हकीकत में कुछ फ़ायदा नहीं, राइट? कुछ भी उसका ज़िंदगी से आपके लेना-देना नहीं है, तो वो दरअसल क्या है? वो सिर्फ़ एक वक़्त का ज़िया है, खेल है, यलअबून है। बिल्कुल इसी तरह एक खेल क्या होता है? सिर्फ़ उसमें थोड़ी देर के लिए एन्जॉय करते हैं, उसके बाद क्या होता है? मसलन कोई आप मैच देख रहे हैं, ठीक है? फुटबॉल देख रहे हैं, क्रिकेट देख रहे हैं, थोड़ी देर एन्जॉय करते हैं, उसके बाद क्या होता है? कुछ भी नहीं। तो ऐसे सब काम जिनका हमारी हकीकी ज़िंदगी से कोई ताल्लुक नहीं, वो क्या है? खेल है। और ऐसे खेलों को इंसान उसी वक़्त बहुत एन्जॉय कर सकता है जब वो अपनी आखिरत से गाफ़िल है और दीन की तालीमात में उसे शक हो, तभी वो गाफ़िल हो सकता है। जिसको यकीन हो कि जो कुछ कुरान कहता है वो हक है, सच है, फिर इंसान बेकार चीज़ों में वक़्त नहीं लगा सकता, राइट? फिर वो क्या होता है? वो हकीकत पसंद होता है। तो ये कुफ़ार के बारे में क्या कहा जा रहा है? और जो भी इस तरह से शक करते हैं उन सब के बारे में, बल हुम फ़ी शक्किन यलअबून, बल्कि वो तो हैं शक में और यलअबून वो खेल रहे हैं, एन्जॉय, जस्ट फन। फ़रतक़िब, फ़रतक़िब, बस आप इंतज़ार करो। यौमा, जिस दिन ताती आएगी, अस्समाउ आसमान, बिदुखानिन, साथ धुएँ के, मुबीन खुला। तो आप उस दिन का इंतज़ार कीजिए जब आसमान साफ धुआँ लाएगा, ठीक है? खुला धुआँ। फ़रतक़िब का वर्ड किससे है? रक़बा से, र-क़ाफ़-बा। रक़बा कहते हैं गर्दन को, हुँ? रक़बतुन कहते हैं या रक़बा कहते हैं गर्दन, किसी की गर्दन पर नज़र रखना, ठीक है? अब किसी की गर्दन पर नज़र रखते हैं मतलब क्या है? एकदम उसको देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं, ठीक है? तो वॉच करने के माने, इंतज़ार करने के माने, ये रक़बा के माने आते हैं। मतलब देखिए, रक़बा में ये भी माने आते हैं कि हर 1 सेकंड वॉच करना, हर 1 सेकंड इंतज़ार करते रहना, देखते रहना। जैसे एग्ज़ाम्पल मैं आपको बताती हूँ, इलेक्शन का जो पोल का रिज़ल्ट होता है, क्या करते हैं? थोड़ी देर को एवरी सेकंड चेक करते रहते हैं। हुँ, तो वो क्या है? रक़बा।
تو کہا جا رہا ہے کہ بس آپ एकदम वॉच करिए, इंतजार करिए किस चीज का, जिस दिन यौम ताती, जिस दिन आएगी या आएगा, क्या आएगा, आसमान किस तरह से आएगा, बिदुखानी मुबीन, और क्या होगा उस दिन, खुला धुआं होगा, यगशन्नासा, ढांप लेगा लोगों को, हाजा अजाबुन अजाबुन अलीम, ये दर्दनाक अजाब है। वो धुआं जो होगा वो ढांप लेगा और कहा जाएगा क्या, कि ये है दर्दनाक अजाब। अब इसके ताल्लुक से दो तफासिर मिलती हैं, ठीक है, मैं आपको दोनों भी पढ़ के सुना देती हूँ कि ये दुखान क्या है और ये कब वाक़ होगा, क्या है इसके ताल्लुक से। दो जलीलुल क़द्र सहाबी हैं, एक अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु, दूसरे अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु, ठीक है। तो दोनों की भी एक तरह से जो आरा है, दोनों की जो राय है, अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं कि ये जो है ये क़यामत के बारे में ज़िक्र किया जा रहा है, यानी क़यामत से पहले एक धुआं होगा, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि ये जो है ना, ये मक्का में जो क़हत आया था उसके ताल्लुक से है, ठीक है। तो हम दोनों चीज़ें पढ़ लेते हैं, वल्लाहु तआला आलम। हाँ, इस आयत में धुएं का जो जिक्र आया है उससे मुराद धुएं की वो कैफियत है जो क़हत साली के दिनों में भूख की शिद्दत से अहले मक्का की आंखों के सामने पैदा हुई थी, जैसा कि अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु इस धुएं का जिक्र करते हुए फरमाते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि लोग दीन इस्लाम की तरफ तवज्जो नहीं करते, तो इस तरह क्या किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ की, अल्लाहुम्मा सबअन कसबी यूसुफा, ए अल्लाह इन पर यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने के जैसा 7 साला कहत नाजिल कर। चुनाचे कहत ने इनको पकड़ लिया, ड्राउट हो गया, ठीक है। तो हर चीज तबाह हो गई, हत्ता के लोग खाले, मुर्दार, हड्डियां और बदबूदार मुर्दों के जिस्म तक खा गए, ठीक है, मुर्दे भी खाने लग गए। और तब अगर इनमें से कोई शख्स आसमान की तरफ देखता था तो फाके की वजह से, यानी वो नकाहत की वजह से, कमजोरी की वजह से उसे धुआं सा नजर आता। आसमान पर देखते तो क्या नजर आता, धुआं धुआं नजर आता। आखिर अबू सुफियान रजी अल्लाह अन्हु, ठीक है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह की फरमाबरदारी और रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक का हुक्म देते हैं और आपकी कौम फाके से हलाक होती जा रही है, आप उनके लिए अल्लाह से दुआ कीजिए, ठीक है। फिर अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने ये आयतें पढ़ी, फरतक़िब यौम ताती समाउ बिदुखानी मुबीन यग़शन नास हाज़ा अज़ाबुन अलीम रब्बना कशिफ अन्ना अज़ाबा इन्ना मुमिनीन। रब्बना, ऐ हमारे रब, इक्शिफ, हटा दे, अन्ना हमसे, अल अज़ाबा, ये अज़ाब को हटा दे, तो क्या हो जाएगा, इन्ना मुमिनून, हम यकीन करने, हम ईमान लाने वाले हो जाएंगे, मान लेंगे फिर हम, ठीक है। तो ये आयत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने तिलावत की, तो उसका तर्जुमा मैं पढ़ लेती हूँ। सो इंतजार कर, जिस दिन आसमान जाहिर धुआं लाएगा जो लोगों को ढांप लेगा, ये दर्दनाक अजाब है, ऐ हमारे रब हमसे ये अजाब दूर कर दे, बेशक हम ईमान लाने वाले हैं, उनके लिए नसीहत कहाँ से होगी, हालांकि यकीनन उनके पास बयान करने वाला रसूल आ चुका। फिर उन्होंने उससे मुंह फेर लिया और उन्होंने कहा, सिखलाया हुआ है, यानी इसको सिखाया है किसी ने, दीवाना है, मजनून है, बेशक हम ये अजाब थोड़ी देर के लिए दूर करने वाले हैं, बेशक तुम दोबारा वही कुछ करने वाले हो। इस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारिश की दुआ की, बारिश हुई, मगर जब उन्हें फारिगुल बाली हासिल हुई, फारिगुल बाली यानी उनके दिमाग वगैरह सुकून पा गए, ठीक है, मुतमईन हो गए, तो वो लोग फिर कुफ्र की तरफ लौट आए, फिर कुफ्र करने लग गए, ठीक है, तवल्लव। तो ये आयत उसी सिलसिले में नाजिल हुई, ठीक है, ये बुखारी की हदीस है। अब इसका एक और इसकी तफसीर बयान की जाती है, ठीक है। इसके अलावा धुएं से मुराद वो धुआं भी हो सकता है जो क़यामत की 10 निशानियों में से एक निशानी है, जैसा कि सैयदना हुज़ैफा बिन उसैद गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि हम लोग क़यामत का तज़किरा कर रहे थे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक तुम 10 निशानियां ना देख लो क़यामत नहीं आएगी। वो ये है धुआं, तो वहां भी है दुखान, यानी धुआं ही का जिक्र है। अरबी में इसका देखिए क्या है,
वद्दुखान, दुखान का ही वर्ड आया है। तो 10 निशानियों में से क्या है? पहला धुआं है, दज्जाल का आना है, जानवर, दाब्बतुल अर्ज, सूरज का मगरिब से निकलना है, ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम का आना यानी ईसा अलैहिस्सलाम का आना, याजूज माजूज का आना, 3 जगह खसफ होना यानी धंसना, यानी जमीन में धंसना, एक मशरिक में, दूसरा मगरिब में और तीसरा जजीरतुल अरब में, और आखिरी निशानी आग होगी जो यमन से निकलेगी, वो लोगों को हाँक कर मैदान महशर की तरफ ले जाएगी। ये लोग जहां रात गुजारेंगे, आग भी वहीं रात के वक्त रुक जाएगी, और जहां ये दोपहर को खैलुल्लाह करेंगे, आग भी वहीं उनके साथ ठहरेगी। ठीक है, तो ये तमाम जो है रिवायात मिलती हैं। ठीक है, मुस्लिम की एक हदीस है, बुखारी की हदीस है, दोनों मैंने आपको पढ़ के सुनाई हूँ। तो यहाँ पे जो कहा गया है ना कि फर्तकिब, यानी आप इंतजार करिए, ये लोग नहीं मान रहे हैं, सुन रहे नहीं हैं, तो आप इंतजार करिए, जिस दिन आएगा आसमान ले आएगा क्या? धुआं। ठीक है, जिस दिन एक तरह से धुआं नजर आएगा, या तो मतलब इन पर मक्के में आया था ना जो कहर, वो भी हो सकता है, या फिर कयामत से पहले जो धुआं आएगा। तो देखिए, कुरान की आयत एक तो खास मीनिंग भी होता है, हम्म, खास भी होती है जो उस वक्त नाजिल हुई, और एक आम माने भी होते हैं इसके। उमूमी माने क्या होते हैं कि हर एक के लिए कयामत तक। तो कयामत तक भी ऐसे नाफरमान कुफार लोग होंगे, ठीक है, जो क्या कर रहे होंगे? बलहुम फी शक्की यलअबून होंगे, राइट। तो कयामत से पहले भी जब वो धुआं देखेंगे, ठीक है, आसमान पर, तो वो धुआं कैसे होगा? वो यगशन्नासा हाजा अजाबुन अलीम, वो धुआं ऐसे होगा कि वो ढांप लेगा लोगों को। ठीक है, फिर अब लोग जब धुआं देखेंगे तो क्या करेंगे? दुआ करेंगे। तो वो दुआ क्या है? रब्बनक्शिफ अन्ना अजाबा, ए हमारे रब, इक्शिफ, हटा दे, दूर कर दे, अन्ना हमसे, अल अजाबा, अजाब को, इन्ना बेशक हम, मुमिनून हम मानने वाले हैं। ये अजाब को हटा दो अल्लाह ताला, बेशक यकीनन हम क्या करेंगे? हम ईमान ले आएंगे। राइट? तो अन्नासा से उस वक्त के जो अहले मक्का है, ना मानने वाले लोग, उस वक्त के भी शुरू जहां पे हुआ है, और फिर कयामत तक किसी ना किसी शक्ल में कुफार बाकी रहेंगे। ठीक है, तो जो भी अहले मक्का का जैसा हाल हुआ है, वैसा उनका भी हाल होगा। फिर वो क्या कहेंगे? वो दुआ मांगेंगे। तो जिस तरह सूरज का मगरिब से तुलू होने पर ईमान लाना काबिल कबूल ना होगा, तौबा कबूल नहीं होगी, तो इसी तरह उस धुएं से मुतासिर होकर, परेशान होकर ईमान लाने वालों का ईमान भी काबिल कबूल नहीं होगा, उनका भी कबूल नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो कहा जा रहा है अन्ना लहुमुज जिक्रा, कहाँ से उनके लिए नसीहत, यानी क्यों कर हो सकती है उनके लिए नसीहत? अब कहाँ उनको नसीहत कबूल करना फायदा दे सकता है? ठीक है, वक़द जाअहुम, और जरूर और यकीनन, जाअहुम आया उनके पास, रसूलुम मुबीन, कौन आया? मुबीन रसूल आया। हालांकि उनके पास यकीनन आ चुका, उनके पास एकदम बयान करने वाला, वाज़े बयान करने वाला रसूल। ठीक है, सुम्मा, फिर, तवल्लौ, फिर उन्होंने क्या किया? अहले मक्का का हाल क्या है? सुम्मा, फिर, तवल्लौ, वो फिर गए, मुंह मोड़ गए, अनहु उससे। ठीक है, वकालू, और उन्होंने कहा, मुअल्लमुम मजनून, उन्होंने क्या कहा? यहाँ पे हाजा हजफ है। ठीक है, ये तो मुअल्लम है, देखिए मुअल्लिम नहीं है। ठीक है, इस्मुल क्या है? मफऊल है, राइट? अल्लमा युअल्लिमु तालीमन फहुवा मुअल्लिमुन, इस्मुल फाइल, मुअल्लमुन इस्मुल फाइल। तो मुअल्लिम कौन होता है? सिखाने वाला। मुअल्लम को कौन होता है? जिसको सिखाया जाए। तो क्या कह रहे हैं? उन्होंने कहा कि ये तो सिखाया हुआ है, मजनून, और मजनून है, दीवाना है। इस तरह के अलकाब कहते थे, इस तरह से क्या करते थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे कलमात कहते थे। तो बाज़ ने तो ऐसे कहा कि ये एक तरह से मुअल्लम है, इसको एक इनका इशारा ये था कि एक रूमी गुलाम आके सिखा के जाता है, और फिर मजनून है, यानी ये बस इन पर एक जुनून या जिन हावी है, इस तरह से। ठीक है, अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? इन्ना काशिफु, बेशक हम काशिफु, हटाने वाले हैं, अल अजाबी, किसको? काशिफुल अजाबी मुरक्कब इजाफी है, बेशक हम अजाब को हटाने वाले हैं, कलीलन, थोड़ा सा, यानी थोड़ी देर के लिए। देखिए, इसी से ना अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु एक तरह से कॉन्फिडेंट के साथ कहते हैं कि नहीं, क़यामत का जो अजाब होगा तो वो तो हटेगा नहीं ना, तो ये मक्का का ही अजाब है।
ठीक है। बहरहाल वल्लाहु ताला आलम। इन्ना काशिफुल अज़ाबी, बेशक हम अजाब के हटाने वाले हैं, कलीलन थोड़ी देर के लिए, इन्नकुम बेशक तुम आइदून तुम दोबारा इरादा करने वाले हो, यानी तुम क्या करोगे फिर उसी की तरफ लौट के जाने वाले हो, यानी दोबारा उसी डगर पे चले जाओगे। यानी अगर तुम्हें कुछ मोहलत मिल भी गई तो तुम फिर अपनी पिछली रविश पर या पिछली डगर की तरफ लौट आओगे, ठीक है, वही काम करोगे। ये ऐसी है ना, जैसे मसलन अगर कोई प्लेन में जा रहा है, प्लेन में अनाउंस होता है कि प्लेन क्रैश होने वाला है, ठीक है, इंजन में फायर लग गया है या फ्यूल खत्म हो गया है, तो वो क्या करते हैं, पहले से अनाउंस कर देते हैं ना कैप्टन्स वगैरह, किस तरह से सिचुएशन है। तो लोग क्या हो जाते हैं, जो पैसेंजर्स है, अब दुआएं शुरू कर देते हैं। अब क्या है, बस मौत है सामने, right? तो दुआएं करने लगते हैं, दुआएं करने लगते हैं। फिर जैसे ही सिचुएशन नॉर्मल हो जाती है, नहीं नहीं नहीं, इट्स वर्किंग नाउ, ठीक है, इंजन इज वर्किंग, सब सही है, right? एक खराब हुआ इंजन लेकिन दूसरा सही है, हम लैंड कर सकते हैं। फिर वापस वही अपने सामने के स्क्रीन निकाल के मूवीज देखते रहते हैं, सब कुछ भूल गए, राइट। इन्नकुम आइदून, तो वही अल्लाह ताला कह रहे हैं कि दोबारा तुम उसी की तरफ लौटने वाले हो। यौमा, जिस दिन, नबतिशु, बताशा से है, एकदम अच्छे गिरफ्त में पकड़ना, ठीक है, पुख्ता पकड़ने के लिए आता है। तो यौमा, जिस दिन, नबतिशु, हम पकड़ेंगे, कैसा, अल बतशतल कुबरा, ये मफुल मुतलक बन रहा है, ओके, यानी बड़ा पकड़ना, यानी एक तरह से हम जैसा पकड़ा जाता है ना वैसा बहुत बड़ा पकड़ेंगे, इन्ना मुंतकिमून, बेशक हम मुंतकिमून इंतकाम लेने वाले हैं, ठीक है। और जिस दिन से मुराद यहाँ पर दोनों आ रहा है, एक तो बदर के दिन की भी बात हो रही है, यानी जब हम पकड़ेंगे और बहुत बड़ा पकड़ेंगे, यानी बदर में पकड़े थे, अल्लाह ताला ने उनको एक तरह से सजा दी थी, और उनके जो 70 जो बड़े बड़े सरदार थे, मेन जो लीडर्स थे, एक तरह से आप समझिए कि मक्का के सारे बड़े बड़े जो क्या कहेंगे उनके जो पॉलिटिशियंस है या उनके जो मेन जो हुक्मरान थे वो सब खत्म हो गए थे, ठीक है। अब जो थे, जो भी अबू सुफियान या जो भी, वो अब एक तरह से इतने एक्सपीरियंस नहीं थे जितने वो बड़े बड़े जो सरदार थे वो सब खत्म हो गए थे, राइट। तो ये एक बदर भी इससे मुराद लिया गया है यौम से, और दूसरा कयामत भी, ठीक है, यानी कयामत में भी हम पकड़ेंगे, राइट। तो जिस जिस दिन हम बहुत बड़ी पकड़ पकड़ेंगे, इन्ना मुंतकिमून, यकीनन हम इंतकाम लेने वाले, जैसे फिरौन को पकड़ा था, ठीक है, तो यकीनन हम इंतकाम लेने वाले हैं, यानी बदला लेने वाले, रिवेंज लेने वाले। वलकद फतन्ना, और जरूर यकीनन, फतन्ना, फतना से है, फतना किसको कहते हैं, आजमाइश को, ठीक है। आजमाइश क्या होती है, टेस्ट, ओके। फतना के मीनिंग दरअसल क्या होते हैं, अरबी में फतना कहते हैं आग पर तपाना, कोई चीज को आग के ऊपर रख के उसको एकदम बहुत ज्यादा टेम्परेचर पे उसको गर्म करना, जैसे सुनार लोग करते हैं, सोने को गर्म करते हैं ना, तो वो क्या करते हैं, वो सोने को, आप कोई भी चीज लेके जाइए, कितना भी आपकी ज्वेलरी जो भी शेप की है, जो भी अच्छे अच्छे डिजाइन की है, वो उसको लेके क्या करते हैं, उसको आग पर तपाते हैं। फिर तपाने से क्या होता है, जो गंदगी होती है वो ऊपर ऊपर आ जाती है, मैल कुचैल, ठीक है, और नीचे जो बच जाता है वो क्या होता है, खालिस सोना, प्योर गोल्ड, है। तो फतना कहते हैं आग पर तपाना। आजमाइश क्या होती है, आजमाइश, तकलीफ, मुसीबत, ये दरअसल क्या होती है, इंसान को प्योर करने के लिए आती है, फतना, ओके। उसको आग पर तपाया जाता है, मतलब उसको बहुत ज्यादा एक तरह से तकलीफ दी जाती है, ताकि चेक करें कि ये कितना खालिस निकलेगा अंदर से, राइट। खोटा भी निकलता है ना सोना, अगर जो क्या बोलते हैं नकली सोना लाके उसको तपाए तो क्या निकलेगा उसमें से, खोटा ही निकलेगा, राइट। खैर, तो यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, वलकद फतन्ना, और जरूर यकीनन, फतन्ना हमने आजमाया, क़ब्लहुम इनसे पहले, किसको आजमाया, मफुल बिही, कौमा फिरऔना, मुरक्कब इजाफी, फिरौन की कौम को, हमने इससे पहले फिरौन की कौम को आजमाया, ठीक है। देखिए, आजमाइश अच्छे हालात से भी होती है, बुरे हालात से भी होती है। हमारे पास एक गलत फहमी है, हम कहते हैं उनके ऊपर बला आ गई, बला का भी वर्ड आजमाइश के लिए आता है, अरबी ही वर्ड है, ठीक है।
تو بل آزمائش جو ہے نا ہم سمجھتے ہیں کہ صرف بری ہی ہوتی ہے، آزمائش نعمتوں کی بھی ہوتی ہے، اچھے حالات میں بھی آزمائش ہوتی ہے، ٹھیک ہے، دونوں طرح سے۔ تو قوم فرعون کو ایک طرف بہت ساری نعمتیں ملی تھی، وہ ان کے لیے آزمائش کا ذریعہ بن گئی، اور دوسری طرف قوم فرعون کو مختلف مصیبتوں کا بھی شکار ہونا پڑا تھا، ٹھیک ہے، جس کا ہم اس سے پہلے کے سورے میں پڑھے ہیں۔ تو آزمائش دونوں طرح سے، اچھے حالات میں بھی برے حالات میں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَلَقَدْ فَتَنَّا قَبْلَهُمْ قَوْمَ فِرْعَوْنَ وَجَاءَهُمْ، اور آیا ان کے پاس رسول کریم، کون آیا ان کے پاس؟ کریم رسول۔ کون تھے یہ کریم رسول؟ موسیٰ علیہ السلام، ہے نا؟ کریم کا لفظ کس سے ہے؟ کرما سے۔ کرما کس کو کہتے ہیں؟ عربی میں کرما کہتے ہیں انگور کی بیل کو۔ انگور کی جو بیل ہوتی ہے نا بہت نازک ہوتی ہے، اس کو نا بہت ایکسٹرا کیئر کرنا پڑتا ہے اس کو گرو کرنے کے لیے، اس کو ہر وقت واچ کرنا پڑتا ہے۔ اگر اس پر ایک بھی اگر اس پہ کوئی کیڑا وغیرہ آ جاتا ہے نا وہ پوری فصل کو خراب کر دیتا ہے، تو اس کو ہمیشہ واچ کرتے رہتے ہیں۔ right؟ تو کریم کیا ہے؟ نازک۔ اوکے، عرب میں ایسا تھا کہ اگر کوئی بہت اچھا شخص رہتا نا تو اس کو کہتے کہ کریم، بہت اچھا، یعنی سخی بھی ہے، ہر ایک کی مدد کرتا ہے، صلہ رحمی کرتا ہے، بہت اچھا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو ٹائٹل دے دیتے کریم۔ اوکے، مطلب یہ بہت اچھا انسان ہے، نرم ہے، نازک انسان ہے، ایک دم سافٹ بولنے والا بھی ہے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس تو رسول کریم آیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام رسول کریم کیوں کہلائے؟ کیا کرامت تھی؟ کرامت مطلب ایک وہ ایک معجزات نہیں، ٹھیک ہے، جو ہم اردو میں بولتے ہیں۔ کریم یعنی بہت نوبل، اوکے، گڈ کوالٹیز والا۔ تو موسیٰ علیہ السلام میں بہت ساری ایک دم کیا کہیں گے بہت اچھے اخلاق تھے۔ ہاں، موسیٰ علیہ السلام ایسے میسنجر تھے، ایسے رسول تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے کلام کیا تھا، رائٹ؟ اور دوسروں کی مدد بھی کرتے تھے، جیسے دوپہر کے وقت نکل کے، ہے نا، لوگوں کے معاملات وغیرہ دیکھتے تھے، ان کو ہیلپ کرتے تھے، بنی اسرائیل کو، ٹھیک ہے۔ اور ہر ڈیفیکلٹ سچویشن میں، ہر ایک پریشانی میں اللہ کی طرف پلٹتے تھے، ہر وقت۔ پیر میں چپل نہیں ہے، کپڑے نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، مدین چلے گئے، ہر وقت اللہ کو یاد کرتے ہیں، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ تو ہر سچویشن میں اللہ کی طرف ٹرن ہونے والے تھے، یہ بھی کریم صفت ہے، ٹھیک ہے۔ اور کیا صفات تھی؟ بہت طاقتور تھے، اسٹرانگ تھے، جو فرعون کے دربار میں جا کے انہوں نے اسپیچ کی تھی، فرعون جیسے سرکش جابر کے سامنے، right؟ اور بہت زیادہ صابر بھی تھے بنی اسرائیل کے ساتھ، کیسی کیسی حرکتیں کرتے تھے بنی اسرائیل، تو بہت صبر کرنے والے بھی تھے۔ بھائی کے ساتھ بہت اچھے تھے، بھائی کو انہوں نے رسول بنایا اللہ سے دعا کر کے نا، مطلب اللہ سے دعا کی کہ اس کو رسول بنائے، تو ایک طرح سے بھائی کے بھی بہت زیادہ اچھے تھے، بھائی کے لیے بھی۔ تو یہ تمام صفات تھی رسول کریم۔ موسیٰ علیہ السلام کریم رسول، معزز رسول، نوبل رسول تھے، جو تمہارے پاس آئے تھے، کس کے پاس؟ یعنی فرعون کے پاس، وجاہم، ان کے پاس آئے تھے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ اب موسیٰ علیہ السلام کیا کہتے ہیں؟ ان ادو کے، ادو یہ حمزہ دال یا سے ہے، ادو کے معنی ہوتے ہیں سپرد کرنا، یک بارگی میں پورا کا پورا حق واپس کر دینا، یہ میننگ آتے ہیں۔ یک بارگی یعنی ایک ہی ٹائم پر پورا کا پورا حق واپس کر دینا، مطلب کیا ہے؟ جیسے قرض واپس کرتے ہیں، پورا کا پورا دے دیا ہم نے آپ کو، تو اس کو کہتے ہیں ادو۔ اوکے، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا ان ادو الیہ عباد اللہ، کہ ادو حوالے کر دو، پورا کا پورا واپس کر دو، الیہ میری طرف، کس کو؟ مفعول بھی، عباد اللہ، اللہ کے بندوں کو، یعنی کون سے اللہ کے بندوں کو واپس مانگ رہے تھے؟ وہ بنی اسرائیل کو۔ موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کو میرے حوالے کر دو، انی لکم رسول امین، بے شک میں لکم تمہارے لیے رسول امین ہوں، امانت دار رسول ہوں، جیسے اللہ تعالیٰ سورہ طٰہٰ میں کیا فرماتے ہیں؟ فَأَرْسِلْ مَعَنَا بنی اسرائیل، وہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کیا کہتے ہیں؟ فَأَرْسِلْ، بس بھیج دے، معنا ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو، وَلَا تُعَذِّبْهُمْ، اور نہ تو عذاب دے ان کو۔ اور یہاں پہ کیا کہتے ہیں؟ ادو الیہ عباد اللہ،
یعنی بھیج دو. موسیٰ علیہ السلام صرف دو ہی چیزیں فرعون کے سامنے ریکویسٹ کرتے ہیں, ایک بنی اسرائیل کو بھیج دو, اور دوسرا میں رسول ہوں اللہ کی طرف سے, یہ تم مان لو, انی لکم رسول امین. وَأَن لا, کہ نہ, تعالو, تم الوف کرو. الوف کیا ہوتا ہے؟ اعلیٰ سے ہے. الوف کہتے ہیں ایک تو تکبر بھی اور اس میں انکار بھی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یعنی جیسے ترجمہ میں دیکھیں گے تو سرکشی کے معنی آ رہے ہیں, لیکن اس میں الوف میں ایک تو تکبر بھی ہوتا ہے اور دوسرا انکار بھی ہوتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا کہ وَأَن لا, کہ نہ تم الوف کرو, علی اللہ, اللہ کے مقابلے میں, تم اللہ کے مقابلے میں سرکشی نہ کرو. کون سی اللہ کے مقابلے میں سرکشی کر رہے تھے یہ؟ مطلب اللہ کے مقابلے میں سرکشی کیا ہوتی ہے؟ اللہ کے رسول کی بات نہ ماننا, کتاب میں جو بھی اللہ نے فرمایا ہے اس پر توجہ نہ دینا, اور اپنی مرضی, اپنی منمانی, اپنی سوچ کو زیادہ اہم قرار دینا. رسول کا کیا کام ہوتا ہے؟ اللہ کا پیغام لانا, اللہ کی طرف سے جو پیغام ملا ہے اس کو لوگوں کو بتانا, ٹھیک ہے. تو یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے کہ اللہ کی طرف سے جو میں پیغام لایا ہوں اس کو قبول کر لو, ہاں, اور لا تعلو, تم سرکشی مت کرو, انکار مت کرو, تکبر مت کرو, اللہ, اللہ کے مقابلے میں. انی, بے شک میں, آتیکم, میں لایا ہوں تمہارے پاس, بسلطان مبین, کیا لایا ہوں؟ کھلی دلیل. کون سی کھلی دلیل لائے تھے موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں؟ عصا اور ید بیضا, ٹھیک ہے. بے شک میں لایا ہوں تمہارے پاس کھلے دلائل, معجزات لایا ہوں. اور کیا کہتے ہیں؟ وَإِنِّي, اور بے شک میں, یعنی موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں, عُذْتُ, میں پناہ لے چکا ہوں, بربی, میرے رب کی. جب انہوں نے دھمکیاں دی نا کہ ایک طرح سے غضبناک ہوئے, تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے کیا دعا کی؟ کیا کہتے ہیں کہ بے شک میں پناہ لے چکا ہوں میرے رب کی, وہ ربکم, تم مانو یا نہ مانو تمہارا بھی رب ہے وہ, ان کے ترجمونی, کہ تم مجھے رجم کرو, کہ تم مجھے سنسار کرو. یعنی یقیناً میں نے اپنے رب اور تمہارے رب کی پناہ لی ہے, اس کی حفاظت میں آ چکا ہوں, اس سے کہ تم مجھے سنسار کر دو. اب آپ دیکھیے, موسیٰ علیہ السلام ہارون علیہ السلام کے ساتھ فرعون کے دربار میں جاتے ہیں, اور وہاں پر اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں. اب آپ دیکھیے فرعون خود کتنا سرکش ہے, جابر ہے, کتنی اس کی فوجیں ہیں, جہاں جاتے ہیں وہاں پہ خیمے گاڑ لیتے ہیں, اتنی اس کی آرمی تھی, طاقت تھی, اس کا اقتدار کیسا تھا, کیسی اس کی پاور تھی. اور یہ جا کر کس کانفیڈنس کے ساتھ اللہ کا پیغام پہنچاتے ہیں. ذرا آپ تصور کریے, اس سین کو ذرا ذہن میں لائیے. ایک طرف پوری فوج ہے, دنیا کے سرکش ترین انسان کھڑے ہیں, اور دوسری طرف رسول کریم, حضرت ہارون علیہ السلام کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام میسج دے رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب سوچیے آپ, اس وقت وہ پیغام فرعون کے لیے کس قدر غضبناک کرنے والا ہوگا, کہ تم میری بادشاہت کو چھوڑ کر مجھے الہ نہیں مانتے اور میرے مقابلے میں اللہ کی طرف لوگوں کو بلا رہے ہو. اب سوچیے ایسے میں فرعون نے کیسی کیسی دھمکیاں نہ دی ہوں گی, کیسے غضبناک نہ ہوا ہوگا. لیکن موسیٰ علیہ السلام کا طریقہ کیا تھا؟ کیا کیا انہوں نے اس وقت؟ وَإِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ أَن تَرْجُمُونِ, تم کہتے ہو تم ہم کو سنسار کر دو گے, رجم کر دو گے, پتھر مارو گے, تم کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہمارا, میں نے تو اللہ کی پناہ لے لی ہے, اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا ہے, تمہارے پتھر مجھ پہ کچھ اثر نہیں کر سکتے. کتنی حکمت تھی نا, کتنی سمجھداری کے ساتھ ایک طرح سے اس کی دھمکیوں کا مقابلہ کرتے ہیں. اگر آپ سوچیں نا, ایک اکیلے موسیٰ علیہ السلام اور فرعون اور اس کی اتنی بڑی فوج, کیا وہ ایک اکیلے موسیٰ علیہ السلام کو ختم نہیں کر سکتا تھا؟ کیا مشکل تھا اس کے لیے, لیکن کر سکا نہیں. کیوں؟ انی عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ, اللہ تعالیٰ کی پناہ, اللہ تعالیٰ کا شیلٹر, وہ کیا ہے؟ سب سے مضبوط قلعہ ہے. وہی کہتے ہیں تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا, کیونکہ میں تو اللہ کی پناہ میں جا چکا ہوں.
تو مجھے سنسار کر ہی نہیں سکتا۔ ابھی موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اور مزید ہے، انشاءاللہ ہم کل دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہودا ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ربنا تقبل۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ خیر۔